یہ بادلوں کی گھن گرج آپ سن رہے ہیں، اور یہ تیار فصلوں کی موجودگی میں بارشوں کا سلسلہ اور یہ جو گھن گرج ہے یہ خطرے سے خالی نہیں ہے. جہاں ایک طرف فصلیں تیار ہو چکی ہیں اور اوپر سے یہ بارشوں کا جو سلسلہ ہے، جوں جوں یہ اگر آتا ہے تو کسان جو ہے اس کے دل دہل جاتے ہیں، اس کے لیے خوف کی کیفیت بن جاتی ہے. یہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کچھ تیار فصلیں ہیں، کچھ تیار کے آخری مراحل میں ہیں، تو سو ایک پریشان کن صورتحال ہے. اوپر سے کرونا کی وبا کے حوالے سے بھی پورے ملک میں ایک پریشان کن صورتحال ہے. اوپر سے تیار فصلیں اور کسانوں کی نظریں جو ہیں ان فصلوں پہ ہیں، وہ کٹائی کے لیے تقریباً تیاری پکڑ رہے ہیں. تو اس صورتحال میں یہ گرجتے باسا بادل، اور اگر یہ برسیں گے تو یقیناً کسانوں کے لیے ایک مشکل صورتحال ہو جائے گی. سو دعا گو ہیں کہ یہ بارشوں کا سلسلہ جو ہے یہ تھم جائے، رک جائے، اور کسانوں کو موقع مل جائے کہ وہ اپنی تیار فصلوں کی کٹائی کر سکیں، جو کہ نہ صرف کسانوں کے لیے فائدہ مند ہے بلکہ ملک کے لیے بھی اس کا خاصا فائدہ ہی ہے. بہت شکریہ.